غلطی ہر انسان سے ہوتی ہے. جیسے میں حدیث سنا رہا تھا, نبی نے فرمایا, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں, یا بنی آدم کلکم خطاؤن, اے بنی آدم تم سب غلطی کرنے والے ہو, وخیر الخطائین التوابون, بہترین خطاکار وہ ہیں جو غلطی کر کے توبہ کر لیں. ایک حملہ ہو چکا ہے, یہ خبریں سوشل میڈیا پہ وائرل ہو رہی ہیں. سرطان سے جدا کرنے کی بھی سوشل میڈیا پہ بہت سی ویڈیوز اور یہ ٹرینڈ چل پڑا ہے کہ انہوں نے مفتی طارق مسعود نے جیسے کوئی گستاخی کی ہو. تو دوستو, اس کی سچائی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ مفتی صاحب بالکل ٹھیک ہیں, ان کے بارے میں کچھ فیک نیوز پھیلائی جا رہی ہیں کہ مفتی صاحب پہ حملہ ہوا ہے, لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا. یہ سب جھوٹا پروپیگنڈا سوشل میڈیا پہ کیا جا رہا ہے مفتی صاحب.